السلام علیکم. یہ کورٹ جو ہے حضرت مرزا شریف احمد صاحب کے بیٹے مرزا داؤد احمد صاحب کی بیٹی کے حصے میں آیا تھا اور ان کے داماد یہاں پہ ہیں اور ان کی بیٹی یہاں ہے. انہوں نے یہ ریپیئر بھی کیا ہے یہاں پہ تھوڑا سا, وہ یہ اس طریقے سے ابھی پتہ چلا ہے ان کے حضرت مرزا داؤد احمد صاحب کے داماد یہاں کھڑے ہوئے ہیں. انہوں نے بتایا ہے کہ یہ ان کی مسز نے کے حصے میں آیا تھا جو کہ حضرت مرزا شریف احمد صاحب کی پوتی ہیں.